لائے ہیں اور پھر ان کے جانا تشریف ہیں وہ بھی تشریف لائے ہیں سبحان اللہ یہ ہمارے لیے نہ صرف یہ کہ دنیا میں باعث برکت ہے بلکہ یہ جو لمحات ہیں ان شاء اللہ العظیم ہمارے لیے آخر میں کام آئیں گے. نعرہ تکبیر اب پامے ہو رہے ہیں بولو ہم سارے بولو نعرہ تکبیر وہ کیا ہے؟
آقا کی محبت کی لڑک کی شرط ہے حضور علیہ السلام کا ایمان سب سے زیادہ ضروری ہے کوئی ساری زندگی اللہ اللہ کرتا پڑ جائے وہ تہجد میں چلا جائے گا جب تک اس کے دل میں مصطفیٰ کی محبت نہیں ہوگی جب تک اس کے ایمان کے مرکز مصطفیٰ نہیں ہوگی جیسے پرکار کی سوئی جو ہے جیسے پرکار کی سوئی ایک نقطہ ہوتا ہے اس نقطے پہ رکھ کے کمپس کے ساتھ پرکار کے ساتھ سوئی کھینچنی ہوتی ہے اگر وہ سوئی ذرا ہی نقطے سے ہٹ جائے تو دائرہ بگڑ جاتا ہے ایسے ہی اگر دائرہ اسلام میں رہنا ہو دائرہ ایمان میں رہنا ہو تو اپنے ایمان کی سوئی ہر وقت حضور کی ذات میں رکھنی ہوگی ذرا بھی حضور کی ذات سے ہٹے دائرہ اسلام سے نکل جاؤ گے ایمان سے باہر ہو جاؤ گے کہ جب قدم دائر آئے عشق نبی سے نکلا بات ایمان کی اتنی تھی کہ ایمان گیا اگر ایمان والے بنا چاہتے ہو تو حضور کو مرکز ایمان ماننا پڑے گا اور حضور کو کیسے مرکز ایمان ماننا پڑے گا جیسے صحابہ نے مانا تھا جیسے صحابہ نے مانا تھا ویسے حضور کو مرکز ایمان ماننا ہوگا تشریف سے گفتگو کرنے کا وقت نہیں ہے بس برکت کی خاطر حضور علیہ السلام کی شانوں میں دو باتیں کرنی ہے اور یاد رکھیے گا الحمدللہ دو دو گھنٹے بھی گفتگو کرتے ہیں لیکن اگر کہیں پانچ منٹ بھی ہو تو اس کو کبھی نہیں سمجھتے یہ حضور کے عشق کا سمندر ہے کوئی جتنا بھی ہے اتنا مست کرتا ہے ورنہ اس کا ہے قدرا بھی بہت ہوتا ہے اور حضور کا کوئی جائے تو مجمع پر تیار کرنا ہوتا ہے گمبوائے شریف میں بھی گفتگو کی ہے یہاں بھی گفتگو کی ہے گمبوائے شریف کا آباد کیسے انچارج ہوتے ہیں ان کو عشق مصطفیٰ کی بس بات سنا کر ان کے دل میں عشق مصطفیٰ بھر جاتا ہے ان کا جذبہ نظر آتا ہے اللہ کریم زندہ پیر کے درجات کو بلند کرے اور ان کے فیضان میں مزید وسعت عطا فرمائے مزید وسعت عطا فرمائے میرے سے کسی نے پوچھا کہ یہ زندہ پیر جو کہتے ہیں یہ زندہ پیر کیوں کہتے ہیں میں نے کہا جا وہاں پر جا کے دیکھ لے لاکھوں وہ لوگ جن کے دل دنیا نے مردہ کر دیے تھے اس زندہ والے کی قبر پر جا کر ان کے دل ذکر اللہ کی حضور علیہ السلام کو کیسے مرکز ایمان مانتا ہے حضور علیہ السلام کو جیسے صحابہ نے مرکز مانا تھا ایمان کا حضور علیہ السلام بخاری میں موجود ہے ظہر کی نماز پڑھا رہے ہیں دو رکعت حضور پڑھا چکے ہیں اور دو باقی ہیں میں نے بس تین احادیث بیان کرنی ہے اور اپنی گفتگو کو ختم کر دیا ہے مختصر کی احادیث حضور علیہ السلام نے دو رکعت پڑھائی اور دو باقی ہیں حضور علیہ السلام کے دل مبارک پر خیال آتا ہے کہ کیا سے اچھا ہو کہ بیت المقدس کے بجائے بیت اللہ کو مسلمانوں کا قبلہ بنا دیا جائے بیت اللہ کو مسلمانوں کا قبلہ بنا دیا جائے اب رب کریم چاہتا تو حضور نماز مکمل فرما لیتے تو حضور کو حکم فرماتا کہ میرے حبیب علیہ السلام عصر کی نماز سے آپ جدھر دل کرتا ہے اس کو قبلہ بنا لیجئے چاہتا تو تب ہی وہی فرما لیتا کہ ٹھیک ہے میرے حبیب علیہ السلام یہ نماز مکمل فرمانے کے بعد اعلان فرما دے کہ آج کے بعد مسلمانوں کا قبلہ وہ نہیں ہے مسلمانوں کا قبلہ یہ ہے ارے یہ مصطفیٰ کے دل میں خیال آیا تھا رب کریم کو یہ بھی گوارا نہ ہوا کہ مصطفیٰ کو ایک لمحے کا انتظار کرایا ہے نماز سے برائے حضور علیہ السلام کو وہی فرمائی کہ میرے حبیب علیہ السلام قرآن نازل فرمایا کہ ہم آپ کی نگاہوں کا آسمان کی وہ تارے اٹھنا دیکھ رہے ہیں لیکن حضور وہاں سے وہاں ہوئے
حضور علیہ السلام تشریف فرما ہے طبرانی نے بھی حدیث موجود ہے فضل الرحمان کی حدیث موجود ہے بلال بن عتبہ نے بھی حدیث موجود ہے حضور علیہ السلام نے عصر کی نماز ادا فرمائی حضرت علی تشریف لائے کسی کام سے نہیں جاتا حضرت علی آئے اس حدیث سے میں یہ بتانا چاہوں گا کہ حضور کی محبت اور حضور پر ایمان اور حضور کا تعلق یہ فرض ہے یہ فرض ہے ستی چار منٹ ہے تین منٹ ہے میرے پاس یہ فرض ہے یاد رکھیے گا حضور کی محبت فرض ہے کہا جاتا ہے کہ عشق مصطفیٰ واجب ہے ذرا غور سے یہ حدیث سنو تمہیں پتا چل جائے گا کہ عشق مصطفیٰ واجب نہیں ہے صرف عشق مصطفیٰ صرف فرض بھی نہیں ہے بلکہ عشق مصطفیٰ فرض ہے عظمت مصطفیٰ کا اندازہ ہوگا حضور علیہ السلام تشریف لے آئے
حضور علیہ السلام نے تو کیچے سے تشریف لے آتے ہیں یہ مسجد نبی کا واقعہ ہے اور حدیث حضور علیہ السلام تشریف لاتے ہیں صحابہ نے ہاتھ پہ ہاتھ مارا نماز کی حالت میں ہر صحابی نے اپنے ہاتھ پہ ہاتھ مارنا شروع کر دیا صدیق اکبر نے جان لیا کہ حضور آئے ہر صحابی حالت میں نماز پڑھے اس میں غیر کا تصور نہ ہو لیکن صحابہ کے نزدیک غیر کا تصور بنا ہے مصطفیٰ کا نہیں پاک ہو جو غیر کے تصور سے پاک ہو لیکن خود فرماتا ہے جب تشہد میں بیٹھو تو کہو السلام علیکم ایو النبی یا اللہ ایک طرف فرما رہا ہے غیر کا تصور نہ ہو دوسری طرف کہہ رہا ہے مصطفیٰ کو سلام کرو مفسرین کہتے ہیں غیر کا تصور بنا ہے مصطفیٰ کا پیچھے دیکھا جائے التفاتا رہا رسول اللہ ابو بکر پیچھے مڑ گئے دیکھا حضور آ رہے ہیں حضور آ رہے ہیں حضور نے فرمایا ابو بکر نماز پڑھا رہے ہیں بولے رسول اللہ ابو کعب کے بچے کی یہ جرات نہیں ہے کہ آپ آ جائے میں نماز پڑھا رہا ہوں میں ہی آپ کے تصور میں پیچھے پہنچا ابو بکر پیچھے دیکھ رہے ہیں مسئلے سے پیچھے آ رہے ہیں یہ کیسی نماز ہے کرتا ہوں جو میری جان ہے ماشاءاللہ میں ان سے دلی محبت کرتا ہوں دلی پیار کرتا ہوں اللہ حبیب اللہ شاہ صاحب کو مزید عزت عطا فرمائے بادشاہ صاحب جو حقیقتاً صوفی بزرگ ہیں اللہ کریم ان اللہ کے ولی کو بھی نبی زندگی دے اللہ کریم ہم کو کی شریف کی اور اجلاس محبتوں کو سلامت رکھے اللہ کریم اللہ صوفی عبداللہ صاحب کے درجات آمین آمین سبحان اللہ